مرد کی طرف سے عورت کو دیا جانے والا سب سے خوبصورت تحفہ عزت ہے۔ محبت کرنے والے کی سب سے بڑی نشانی یہ ہے کہ وہ اپنی جان سے بڑھ کر آپ کی عزت کی حفاظت کرے گا۔ محبت میں روزانہ بات کرنا ضروری نہیں، خود کو کسی کی امانت سمجھ کر ہر لمحہ وفادار رہنا ضروری ہے۔ ہم جن سے محبت کرتے ہیں ان کی کہی ہوئی چھوٹی سی بات دل توڑ بھی دیتی ہے اور جوڑ بھی دیتی ہے۔ میرے بس میں نہیں اس دل کی ترجمانی، بس یوں سمجھ لو لفظ کم ہے اور تم سے محبت زیادہ۔ روٹ جانے کے بعد غلطی جس کی بھی ہو، بات کا آغاز وہی کرتا ہے جس کو بے پناہ محبت ہو۔ محبت کرنا انسان کے بس میں نہیں ہوتا، مگر نبھانا انسان کے بس میں ہوتا ہے۔ کچھ محبتیں اتنی شفاف ہوتی ہیں کہ انہیں خود سے ہی چھپانا پڑتا ہے کہ کہیں اپنی نظر ہی نہ لگ جائے۔ محبت کی پہچان مقدر سے نہیں معیار سے ہوتی ہے۔ محبت تھوڑی ہی ملے پر سچی ملے تو زندگی سنور جاتی ہے۔ بس ایک تم سے ختم ہو جاتا ہے میرا غصہ بھی، میرا پیار بھی۔ محبت کی گنتی 2 سے شروع ہوتی ہے اور 2 پر ختم ہوتی ہے۔ اگر ایک کم ہو جائے تو پاؤں کے نیچے سے زمین نکل جاتی ہے۔ جو شخص تمہیں محبت اور وفا کا تحفہ دے، اس شخص کی قدر کرو، کیونکہ دنیا میں اس سے زیادہ قیمتی اور انمول تحفہ نہیں۔ انتظار صرف وہی کرتے ہیں جن کی محبت سچی ہوتی ہے۔ کسی سے محبت کرو تو ایسے پاکیزہ رکھو تاکہ خدا بھی دیکھ کر کن فیکون کہہ دے۔ کوئی آپ کو شدت سے یاد کر رہا ہوگا تو اس ٹائم یہ علامت ظاہر ہوگی۔ اکثر اوقات ایسا ہوتا ہے کہ ہم کسی شخص کو یاد کرتے ہیں تو اس ٹائم ہمیں ہنسنا یا رونا آ جاتا ہے۔ اگر ایسا ہو تو اس کا مطلب ہے کہ وہ بندہ آپ کو شدت سے یاد کر رہا ہے۔